اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم قال اللہ تعالی یا ایہا الذین آمنوا توبوا الی اللہ توبۃ نصوحا عسى ربکم ان یکفر عنکم سیئاتکم ویدخلکم جنات تجری من تحتها الانہار۔ محترم سامعین، آپ جانتے ہیں کہ ان دنوں میں عالم انسان پر ایک وبا اور بیماری کی ایسی مہلک کیفیت ہے کہ ہر شخص یہ بڑی اچھی طرح جان سکتا ہے کہ موت کتنی قریب ہے۔ یعنی اگر عام حالات میں مجھے اور آپ کو اس بات کا اندازہ نہیں بھی تھا، ہمارے سوچنے یا سمجھنے کے باوجود، لوگوں کے بتانے کے باوجود کہ موت کسی بھی وقت آ سکتی ہے، ہمیں یہ اندازہ نہیں ہو رہا تھا، تو آج اس بات کا میں اور آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ موت کتنی قریب ہے، زندگی کتنی ناپائیدار ہے اور موت کسی بھی لمحے واقع ہو سکتی ہے۔ ان حالات میں جب ہر شخص، جس کو بھی وہ علامات آتی ہیں، کرونا کی سمپٹمز آتے ہیں، تو فوراً علاج سے بھی پہلے کسی کو آ جائیں یا کسی کے بارے میں سن لیا جائے، پہلی بات اور جو ذہن میں آتی ہے وہ اس کی جان کے بارے میں آتی ہے کہ شاید جس میں یہ وائرس منتقل ہوا، جس میں یہ بیماری آئی، گویا کہ اس کی موت بہت قریب ہے۔ باوجود اس کے کہ اس کا جو ریکوری ریٹ ہے وہ 97 ہے یا بہت زیادہ ہے، اموات کی جو ریٹ ہے یا ڈیتھ ریٹ ہے وہ بہت کم ہے، اس کے باوجود کیفیت یہ ہے، یعنی پوری دنیا جو ہے وہ موت سے ڈری ہوئی ہے۔ تو یہ وہ حالات ہیں جس میں مجھے اور آپ کو انفرادی حیثیت میں اللہ سے رجوع کرنے کی ضرورت ہے۔ جب زندگی اتنی ناپائیدار ہے تو اتنی لمبی خواہشیں پالنے کی کیا ضرورت ہے، اتنا لمبا سوچنے کی کیا ضرورت ہے، جب اگلے لمحے کا نہیں معلوم کہ زندگی رہے نہ رہے، تو حلال اور حرام کی تمیز کیوں نہ کی جائے۔ اگر زندگی اتنی ناپائیدار ہے تو لوگوں کے حقوق کیوں غصب کیے جائیں، اور جو گناہ ہو چکے، مجھے اور آپ کو گویا کہ یہ ایک موقع ہے کہ ہم اللہ سے گڑ گڑا کے اکیلے میں صبح اٹھیں، تہجد کے وقت اٹھیں، اللہ سے اپنے گناہوں کی معافی مانگیں۔ یہ معافی کا، دیکھیں، کوئی بھی بیماری، کوئی بھی آزمائش، ایک عقل مند آدمی اس میں سے سبق نکالتا ہے، اس میں سے مثبت چیزیں نکالتا ہے۔ تو اس وبا اور اس کیفیت اور آزمائش میں سے مثبت چیز یہ ہے کہ ہمیں اپنے دیگر مشاغل کو چھوڑ کر اور ان چیزوں کو چھوڑ کر جن پر ہماری زندگی کا اکثر حصہ لگ چکا تھا، اس کو چھوڑ کر اللہ کی طرف آنے کی ضرورت ہے۔ جو گناہ ہو چکے، اللہ سے معافی مانگنے کی ضرورت ہے، اور اللہ تعالیٰ مخاطب ہیں ایمان والوں سے کہ یا ایہا الذین آمنوا توبوا الی اللہ توبۃ نصوحا، کہ اے ایمان والو، اللہ سے سچی توبہ کر لو۔ امام شوکانی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ سچی توبہ یہ ہوتی ہے کہ جس میں انسان اپنے سابقہ گناہوں پر شرمندگی کا اظہار کرے، اور وہ ہر شخص جانتا ہے، جب وہ یاد کرتا ہے تو سارے گناہ اس کے سامنے آ جاتے ہیں، اسے معلوم ہوتا ہے کہ میں نے یہ گناہ بھی کیا ہے، یہ بھی گناہ کیا ہے۔ جو اس کو یاد آ جائیں وہ بھی، اور جو یاد نہ آئیں وہ بھی، اللہ سے اپنے سارے گناہوں پر ندامت کا اظہار کرے کہ اللہ، مجھے نہیں کرنے چاہیے تھے، مجھے لائق نہیں تھا کہ تیری اتنی نعمتیں مجھے عطا کی ہوئی تھیں، لیکن میں نے تیری نعمتوں کے ہونے کے باوجود، تیری عطاؤں کے ہونے کے باوجود تیری نافرمانی کی، میں نے تیری اطاعت نہیں کی، تیرے نبی کی فرامین کی اطاعت نہیں کی، تو اے اللہ، میں اپنے گناہوں پر شرمندہ ہوں، گناہوں پر شرمندگی کا اظہار کیجئے۔ اور امام شوکانی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں گناہوں کی معافی مانگیے۔ دوسری شرط یہ ہے کہ اللہ سے گڑ گڑائیے، اللہ سے مانگیے، رو کے مانگیے، اللہ سے حضور قلب کے ساتھ مانگیے، دل کو حاضر کر کے مانگیے۔ یوں نہ مانگیں کہ ہاتھ اٹھائے ہوئے ہوں اور توجہ کہیں اور ہو، توجہ گھر میں ہو، کاروبار میں ہو، واپس جانے کی جلدی میں ہو۔
اللہ یوں مانگیے جیسے اللہ آپ کے سامنے موجود ہیں، اور یوں مانگیے کہ جو آپ کہہ رہے ہیں آپ کے ایک ایک لفظ وہ اللہ تعالیٰ سن رہے ہیں، اس طرح مانگیے پوری توجہ کے ساتھ۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ایسے شخص کی دعا کو قبول نہیں کرتا جو غافل دل کے ساتھ مانگی گئی ہو۔ تو حضور قلب کے ساتھ اللہ سے معافی مانگیے، اصرار کے ساتھ مانگیے۔ اماں عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت مبارکہ ہے کہ آپ جب دعا مانگتے تھے آپ اصرار کے ساتھ مانگتے تھے، آپ دہراتے تھے، آپ ایک چیز کو بار بار کہتے تھے، تو آپ بار بار دہرا دہرا کے اللہ تعالیٰ سے اپنے گناہوں کی معافی مانگیے۔ ضرورت ہے مجھے بھی آپ کو بھی جب اللہ سے مانگیں تو رو کے مانگیے۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ آنسو سے بہا ہوا قطرہ اللہ کو بہت پسند ہے، تو اللہ کی محبوب چیز ہے، پسندیدہ چیز ہے، آنسو بہائیے اللہ کے سامنے۔ اور اگر رونا نہ آتا ہو تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ وہ کیفیت طاری کر لیجئے رونے کی، اگر دل اتنا مضبوط ہے، پتھر ہوا ہوا ہے کہ اللہ کے سامنے رونا نہیں آتا، تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ رونے کی سی کیفیت کر لیجئے، ویسا چہرہ بنا لیجئے اور اللہ سے مانگیے۔ تو توبہ کی ضرورت ہے، یہ ایک پیغام ہے آج کا۔ دوسرا پیغام یہ ہے کہ ایک مسلمان ہونے کے ناطے، چونکہ ہم نے یہ اعلان کیا ہے کہ یہ خطبہ آج کا 15 منٹ کا ہوگا اور انشاءاللہ تعالی 20 منٹ میں اس خطبے کو ختم کریں گے۔ دوسرا پیغام یہ ہے کہ مسلمان بھائی بھائی ہیں، اور بھائیوں پہ آزمائش کا وقت آتا ہے، اس وقت میں اپنے بھائیوں کے ساتھ کھڑے ہو جائیے۔ میں سوچئے، دیکھیے، اگر میں کھڑا ہو کے یہ سوچوں کہ یہ وبا 2 مہینے چل سکتی ہے، 6 مہینے چل سکتی ہے، میرا تو اپنا ہی راشن پورا ہے، میرے تو اپنے پیسے اتنے ہیں کہ میں مشکل سے 6 مہینے نکالوں گا، تو میں کسی کے کیا کام آؤں، تو یہ بات درست نہیں ہے۔ آپ یہ دیکھیے، اگر آپ کا مسلمان بھائی بھوکا ہے، بے روزگار ہے، آج کے وقت میں اس کے پاس پیسے نہیں ہیں، اس کا روزگار ختم ہو چکا ہے، تو آپ اپنے 6 مہینے کا نہ دیکھیے، 1 ہفتے کا اپنا دیکھیے، 1 ہفتے کا راشن اس کو دلا دیجئے۔ مسلمان بھائیوں کے ساتھ کھڑے ہونے کا وقت ہے، یہ وقت اپنی تجوری بھرنے کا یا جو بھری ہوئی تجوری ہے اس کو اپنے لیے خاص کرنے کا نہیں ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ انسان کے ساتھ، بندے کے ساتھ تب تک بندے کی مدد کرتا ہے جب تک وہ اپنے مسلمان بھائی کی مدد کرتا ہے۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جو کسی ایک مسلمان بھائی کی مشکل کو دور کر دیتا ہے دنیا میں، تو اللہ تعالیٰ قیامت کے دن اس شخص کی مشکل کو دور کر دیں گے۔ اور رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں احب الاعمال الی اللہ عز وجل سرور تدخلہ علی مسلم، کہ اللہ تعالیٰ کے قریب محبوب ترین اعمال وہ ہیں، محبوب ترین اعمال میں سے ایک عمل وہ ہے کہ آپ کسی مسلمان شخص کو جو غمگین ہے، جو دکھی ہے، اس کے دل میں سرور پیدا کر دیں، خوشی کی لہر دوڑا دیں اس میں۔ تو ایک شخص آج اگر وہ اس کیفیت میں ہے کہ اس کے گھر کا راشن اس کے پاس نہیں ہے، تو اس کا سرور یہی ہے کہ آپ اس کی اس مشکل میں، اس دکھ میں اس کے ساتھ کھڑے ہو جائیے۔ تیسری گزارش آج کی یہ ہے کہ جن مسلمان بھائیوں کے پاس راشن نہیں تھا، ان کو اگر مل چکا ہے، وہ لوگ، اور وہ لوگ جن کے پاس 1 ہفتے 15 دن کا راشن تھا لیکن وہ جا کے دکانوں سے چیزیں اٹھا اٹھا کے اپنے کو 2-4 مہینے کا گھر میں ذخیرہ کر رہے ہیں، تو یہ بات درست نہیں ہے۔ ایسی کیفیت میں بے صبری کا یہ مظاہرہ ہرگز نہیں ہونا چاہیے، یہ ایک مسلمان کا وصف ہرگز نہیں ہے کہ ایسی کیفیت میں ایک شخص جو ہے وہ 5 کلو آٹا لینے کو ترس رہے، اور ایک شخص نے 5-10 توڑے لا کے گھر رکھ دیے ہیں کہ میں 6 مہینے کا پورا کر لوں، یہ بات درست نہیں ہے۔ اور رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم ایسے مواقعے کے بارے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا یحتکر الا خاطئن، کہ ذخیرہ اندوزی جو کرتا ہے وہ گنہگار ہے۔ گنہگار شخص کا ہی یہ وصف ہے، ایک نیک آدمی، ایک مومن آدمی کا یہ وصف نہیں ہے کہ وہ ایسی کیفیت میں، ایسے حالات میں ذخیرہ اندوزی کرے۔ تو یہ وصف اس شخص کا ہے جو گنہگار آدمی ہے۔ اور ایک حدیث مبارکہ میں ہے کہ جو شخص 40 دن تک ذخیرہ اندوزی کر لیتا ہے، اللہ تعالیٰ اس سے بری ہو جاتے ہیں اور اللہ تعالیٰ اس کو اپنے آپ سے بری کر دیتے ہیں۔ تو یہ معمولی بات نہیں ہے، اس میں یہ نہیں ہونا چاہیے۔ اب مجھے بتائیے کہ آٹا تو وہی ہے جو دکانوں پہ پڑا ہوتا تھا، لیکن آج 4 دن ہو چکے ہیں کہ آپ کو آٹا میسر نہیں ہے، آپ جب دکان پہ جاتے ہیں آپ کو آٹا میسر نہیں ہے۔ چلیں، ایک وجہ سمجھ میں آتی ہے، وہ وجہ یہ ہے کہ جو لوگ مخیر حضرات تھے اور جو مراکز تھے، جو مساجد تھیں، جو دینی ادارے تھے، انہوں نے اکٹھا اٹھایا ہے لوگوں کے گھر میں پہنچانے کے لیے، ایک وجہ یہ ہے۔ لیکن اس ایک وجہ سے یہ اس قدر
کہہ لیجئے کہ کمی نہیں ہو سکتی تھی. اس کے ساتھ ساتھ یہ ہوا ہے کہ ہم نے گھروں میں چیزوں کا ذخیرہ کرنے کی کوشش کی ہے، باوجود اس کے کہ حکومت بار بار یہ کہتی ہے کہ یہ لاک ڈاؤن ایسا ہے کہ جس میں جنرل سٹور کھلے رہیں گے، جس میں میڈیکل سٹور کھلے رہیں گے، جس میں کھانے پینے کی چیزیں دکانیں کھلے رہیں گی اور آپ جا سکیں گے. اس کے باوجود ایک مسلمان اس بے صبری کا مظاہرہ کرتا ہے. تو بہر صورت اس میں ہمارے لیے ایسے مواقع پہ ایک باشعور مسلمان، ایک اللہ پہ توکل کرنے والا آدمی، ایک اخوت کا بھرا اور مسلمان کے ساتھ ہمدردی کرنے والا آدمی، وہ یہ سمجھتا ہے کہ ایک ہفتے کا راشن میں رہوں تو ایک ہفتے کا اس مسلمان کے گھر میں جانا چاہیے جس کے گھر میں نہیں ہے، تو میں کیوں دو مہینے کا اکٹھا کروں گھر میں. تو دوسرا پیغام یہ ہے کہ ایسے مواقع پہ ذخیرہ اندوزی کرنا درست نہیں ہے، یہ گناہ کا کام ہے. تیسرا اور آخری پیغام یہ ہے کہ حکومت کی طرف سے جو بھی ہدایات اور جو بھی احتیاطی تدابیر بتائی جائیں اس پر عمل کرنا ضروری ہے. ایسے مواقع پہ اس بات پہ اصرار کرنا کہ نہیں میں نے ہاتھ ملانا ہے تو میں نے ملانا ہے، یہ میرے دین کی غیرت کا مسئلہ ہے، یہ دین کی غیرت کا مسئلہ نہیں ہے، یہ آپ کے جذبات ہو سکتے ہیں، یہ دین نہیں ہے. اگر آپ کو اس بات پہ اصرار ہے کہ میں گلے چونکہ ملتا تھا آج بھی ملنا ہے تو یہ دین نہیں ہے، یہ آپ کے جذبات ہو سکتے ہیں، اور آپ کے جذبات کو دین کا نام نہیں دیا جا سکتا. ایسے مواقع پہ اگر علماء کی دو رائے آ جائیں، دو رائے بھی ہوں اور یہ رائے اجتہادی ہوتی ہیں، ایک عالم دین کی رائے یہ ہے کہ جو مرضی ہو جائے، انسان مرتا ہے تو مر جائے، نماز جماعت کے ساتھ ہوگی، جمعہ بھرے مجمع میں ہوگا، ایک شخص کی رائے یہ ہے کہ نہیں ہونا چاہیے، تو میری رائے یہ ہے اگر رائے اجتہادی ہو جائے تو اس شخص کی رائے کو لینا چاہیے، اس عالم دین کی رائے کو لینا چاہیے جس آدمی کی رائے انسان کی جان اور صحت کو تحفظ دیتی ہو اور حکومتی ہدایات پر عمل کرنے والی ہو. حکمران کی اطاعت ضروری ہے، یہ الگ بات ہے کہ یہ حکمران وہ حکمران ہیں کہ نہیں ہیں. بہر صورت ان معاملات میں میں اگر کہوں تو آپ دیکھیے سعودی علماء جو ہیں ان کی علماء کونسل کا یہ فتویٰ موجود ہے کہ ایسے مواقع پہ آپ باجماعت نماز ادا نہ کریں تو رخصت ہے، ایسے مواقع پہ آپ جمعے کے لیے تشریف نہ لائیں تو رخصت ہے. اب وہ علماء کی رائے موجود ہے، جامع اظہر کی رائے موجود ہے، آپ پاکستان کے بہت سارے بہت جید سلفی علماء کی رائے موجود ہے. جب ایک طرف یہ آرا ہیں اور دوسری طرف یہ آرا بھی ہیں کہ نہیں پڑھنا چاہیے، تو میرے خیال میں ہمیں اس بات پہ اصرار نہیں کرنا چاہیے، خاص طور پہ ان حالات میں جب نہیں معلوم کہ کون شخص متاثرہ ہے اور کون متاثرہ نہیں ہے. دیکھیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات ہیں اور حافظ ثناء اللہ زاہدی حافظہ اللہ ان کی یہ رائے 100% درست ہے. وہ کہتے ہیں کہ اسلام بالکل یہ نہیں کہتا کہ آپ بندہ مار دیں لیکن جماعت اجتماعی جماعت کو نہ چھوڑیں، اسلام کا یہ تقاضا ہرگز نہیں ہے، اسلام یہ نہیں کہتا. اسلام یہ کہتا ہے کہ اگر آپ کی جان کو خطرہ لاحق ہے تو آپ حرام بھی کھا سکتے ہیں، آپ خنزیر تک کھا سکتے ہیں اپنی جان کو بچانے کے لیے. جان کا تحفظ اسلام کے اور شریعت کے مقاصد میں سے ایک افضل ترین مقصد ہے. اس لیے اس کو جذباتیت میں یہ کہنا کہ جان جاتی ہے تو چلی جائے ہم یہ نہیں کریں گے، تو یہ حکمت نہیں ہے، یہ وہ بصیرت نہیں ہے جو اسلام چاہتا ہے. اس لیے وہ احادیث موجود ہیں وہ طاعون کی بیماری میں جہاں جس کے بارے میں رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ آپ جس علاقے میں ہیں وہاں رہ جائیں، دوسرے میں نہ جائیں اور وہاں کے لوگ اس علاقے میں نہ آئیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ تندرست آدمی بیمار شخص کے پاس نہ جائے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم بنو ثقیف کے ایک شخص کو جس میں کوڑی کا مریض تھا جو وہ آنے لگا تو آپ نے منع کر دیا کہ اس سے کہیں کہ یہ نہ آئے، اس کی بیعت ہو چکی، یہ یہاں نہ آئے. تو یہ احادیث ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی، جان کا تحفظ شریعت کا ایک مقصد ہے، یہ کوئی دنیاوی بات نہیں ہے، یہ مفاد کی بات نہیں ہے. اس لیے جو اسلام کی تعلیمات ہیں اس کو عمل کرنا چاہیے اس پہ، اور خاص طور پہ ان حالات میں جہاں آپ کے سامنے ہے کہ سندھ کا ایک وزیر تعلیم ہے سعید غنی، اس میں ایک بھی علامت نہیں تھی، نہ اس کو بخار ہے، نہ اس کا گلا خراب ہے، نہ اس کو نزلہ زکام ہے، کچھ بھی نہیں ہے، نہ اس کو سانس لینے کی مشکل ہے، اور اس کا جو رپورٹ ہے وہ پازیٹیو ہے. تو ایسے حالات میں جب نہیں مجھے معلوم، آپ کا آپ کو میرا معلوم نہیں ہے، تو اس بات پہ اصرار کرنا درست نہیں ہے، اور یہ میری ذاتی رائے ہے. تو بہر صورت یہ حالات وہ ہیں جس میں ہمیں وہ تمام تر احتیاطی تدابیر کو اختیار کرنا ہے، جو یہ ضروری نہیں ہے. دیکھیں جب آپ اس بات پہ اصرار کرتے ہیں نا کہ میں سلام لینا چاہتا ہوں، تو بھائی آپ کا اصرار اپنی جگہ پہ، آپ کے جذبات اپنی جگہ پہ ہیں، لیکن ممکن ہے میں اگر کسی شخص کے ساتھ ہاتھ نہیں ملانا چاہتا
تو میں یہ مت سمجھیے کہ میں اس لیے ملانا چاہتا کہ اس شخص سے وائرس مجھ میں منتقل ہوگا، میں شاید اس لیے نہیں چاہتا کہ میرے سے اس کو منتقل نہ ہو جائے، امکان ہے کہ وہ علامات مجھ میں ہوں اور میں نہیں چاہ رہا کہ وہ آپ میں منتقل ہو، تو اس لیے یہ احتیاطی تدابیر ہیں۔ تو آج کا پیغام صرف اتنا ہے کہ یہ زندگی ناپائیدار ہے، کسی بھی وقت ختم ہو سکتی ہے، اس وبا کا نے یہ بات ہمیں بتائی ہے، تو اس ناپائیدار زندگی میں اللہ سے رجوع کرنے کی ضرورت ہے۔ روئیے، رات کو اٹھ کے روئیے، اپنے گناہوں کی معافی مانگیے، امت سے، انسانیت سے اس وبا کے چھٹکارے کی اللہ سے دعائیں مانگنی چاہیے، اور یہی ایک واحد حل ہے۔ اور اس کے بعد احتیاطی تدابیر اختیار کیجئے، ذخیرہ اندوزی نہ کیجئے۔ اگر آپ اس حیثیت کے مالک ہیں کہ آپ اپنے مسلمان بھائی کے کام آ سکتے ہیں تو آپ کام آئیے۔ ہم نے الحمدللہ اللہ کی توفیق سے اس مسجد میں بھی ہم یہ سمجھتے ہیں، ویژن یہ ہے کہ کوئی بھی مسجد وہ مرکز ہوتی ہے، وہ فلاحی مرکز ہوتی ہے، وہ لوگوں کے مشکل میں اس کے ساتھ کھڑی ہوتی ہے، وہ صرف عبادت کے لیے نہیں ہوتی۔ ہم نے اس مقصد کے لیے ہمیشہ اس مرکز میں یہ کیا ہے۔ اب بھی الحمدللہ ہم نے یہاں راشن کے پیک بنوا رہے ہیں، ہمارے پاس قریب 50 پیکٹ کا بجٹ موجود ہے، الحمدللہ تعالی ہم نے آرڈر کیا ہوا ہے، ہمیں موصول ہوں گے۔ ہم سب سے پہلے اپنے نمازیوں کو، پھر اہل محلہ کو، اور پھر اس کے بعد ہماری خواہش یہ ہے کہ ہم کچھ 200 خاندانوں تک راشن پہنچائیں۔ تو اس کے لیے الحمدللہ ہم کام کر رہے ہیں، آج سے انشاءاللہ ہم یہ تقسیم کریں گے۔ آپ نمازیوں میں سے اگر کوئی صاحب ایسے ہیں، مستحق کی تعریف یہ ہے کہ وہ نہیں ہے جو عام حالات میں جس کو مغرب کہتے تھے، آج کی تعریف مستحق کی ہم یہ لے رہے ہیں کہ وہ شخص جو ڈیلی ویجز تھا، جو روز کما کے کھاتا تھا اور اس کا روزگار نہیں ہے، وہ مستحق ہے۔ اگر ایک آدمی غریب ہے، غریب تھا، اس کی مہانہ طرح آ رہی ہے، تو وہ مستحق نہیں ہے، وہ اس کے لیے نہ لپکے، کیونکہ اس کی جیسے پہلے گزارا وہ کر رہا تھا وہ ویسے ہی گزارا کرے۔ اور ایسے حالات میں کبھی ایک شخص دوسرے کا حق نہ لے کہ میں راشن لے لوں، بھلے جو ڈیلی ویجز وہ رہ جائے، تو یہ ظلم ہوگا۔ تو آپ نمازیوں میں سے کوئی شخص ایسا ہو وہ ہم سے رابطہ کرے، کسی ایسے شخص کو جانتا ہو اس نمازیوں میں سے، یہاں کی نمازیوں میں سے، اہل محلہ میں سے، وہ ہم سے رابطہ کرے، ہم سب سے پہلے ان کو ترجیح دیں گے اور اس کے بعد اس سے آگے والے لوگوں تک پہنچیں گے۔ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو توفیق عطا فرمائے کہ ہم اللہ کے ساتھ جڑے رہیں، ہم اپنے گناہوں سے اللہ سے معافی مانگیں، اپنے مسلمان بھائیوں کے ساتھ کھڑے رہیں اور اللہ سے رجوع اور توبہ کریں۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔